السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. معزز حضرات و خواتین، آج میں جس موضوع پر بولنے کی کوشش کر رہا ہوں، یہ ایک ایسا ٹاپک اور ایک ایسا موضوع ہے کہ آج کے ترقی یافتہ زمانے میں ہم میں سے بہت سو کے لیے بہت بڑی آزمائش بنا ہوا ہے. میری مراد ہم میں سے ہر ایک کو ملنے والے تنہائی اور اکیلے کے لمحات ہیں. آج کا زمانہ جس قدر ترقی کیا ہوا ہے، اس ترقی کے ساتھ ساتھ ہر انسان کے لیے اس کا اکیلا رہنا اور تنہا رہنا بہت بڑی آزمائش اور اس کے سامنے ایک بہت بڑا چیلنج بنا ہوا ہے. آپ کسی بھی لڑکے لڑکی، بلکہ جناب بڑی عمر کے مرد عورتیں جن کو فون کا استعمال آتا ہے، جی سمجھ لیجئے کہ ان کے سامنے یا ان کے نزدیک ان کی تنہائی کے لمحات میں ان کا اپنا ساتھی یہی موبائل فون ہوا کرتا ہے. اور اگر اس موبائل فون میں نیٹ پیک اگر چارج کر لیا جائے، تو پھر اس کے بعد پتہ نہیں انسان کہاں کہاں کا چکر لگانا چاہتا ہے، اور کیا کیا دیکھنا چاہتا ہے، اور کیا کیا سننا چاہتا ہے. اور یہ سب اس وقت کرنا چاہتا ہے جب وہ اکیلا ہوتا ہے، خود اس کے اپنے گھر کے افراد بھی اس کے ساتھ نہیں ہوتے، نہ اس کے ماں باپ، نہ اس کے بھائی بہن، کوئی نہیں ہوتا. تو ایسے فرصت کے اور تنہائی کے لمحات میں آدمی کے لیے یہ کھلونا بہت بڑا چیلنج اور بہت بڑی آزمائش جو بنا ہوا ہے. ہر آدمی اپنی جگہ پر جانتا ہے کہ جب بھی اسے اپنے گھر والوں سے، دوست احباب سے، یا پڑھنے لکھنے کے اوقات سے جب فرصت ملتی ہے، تو اپنے فرصت کے لمحات وہ کس میں گزارتا ہے. تنہائی اور اکیلا جب اس کو جنا اکیلا پن اس کو جب حاصل ہوتا ہے، تو وہ اپنا وقت کس میں گزارتا ہے. واقعی ایک آدمی کے لیے بہت بڑی آزمائش اس وقت تنہائی اور اکیلے میں وقت گزارنا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین کے نزدیک تنہائی میں جو بندے اللہ تعالیٰ کی نگرانی کا احساس اپنے اندر جگائے رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں، تو ایسے بندوں کے لیے بہت بڑا اجر و ثواب دینے کا اللہ تعالیٰ وعدہ کرتے ہیں. اِنَّ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یقیناً جو لوگ اپنے رب سے تنہائی میں ڈرتے ہیں، غیب کی حالت میں، یعنی کہ جب کوئی انہیں دیکھنے والا نہیں ہوتا، دنیا میں سے کسی کی آنکھ اسے نہیں دیکھتی ہے، لیکن رب العالمین کی آنکھیں برابر اسے دیکھ رہی ہوتی ہیں، تو ایسی حالت میں جو بندہ اپنے رب سے ڈرتا ہے، جو لوگ مرد ہوں عورتیں ہوں، اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں جب ڈرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے بشارت دے رہے ہیں کہ لہم مغفرہ. تو ایسے بندوں کے لیے ان سے ہونے والی چھوٹی موٹی جو بھی غلطیاں، جو بھی گناہ ہوتے ہیں، تو ان گناہوں کو اللہ تعالیٰ خود بخود معاف کرنے کا انتظام کرتا ہے، ان کو بخشش سے نواز دیتا ہے. وَلَهُمْ أَجْرٌ كَبِيرٌ، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا اجر بھی اٹھا رکھا ہے. تو تنہائی اور اکیلے میں آدمی کے اندر خوف خدا پیدا ہو جائے، یہ بہت بڑی صفت ہوتی ہے. ورنہ ہم تو دیکھتے ہیں دنیا میں بہت سارے لوگ چار لوگوں میں جب رہتے ہیں،
تو واقعی بہت اپنے آپ کو میں بڑا متقی ہوں، میں بڑا نمازی ہوں، میں بڑا اخلاق والا ہوں، میرا کردار بہت اچھا ہے، یہ سب کچھ بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن ایسے ہی لوگوں کو جب اکیلا پن محسوس ہونا، اکیلی یعنی کہ تنہائی ان کو ملتی ہے، اور جب وہ اکیلے ہوتے ہیں تو ایسے ایسے کام کر جاتے ہیں کہ شیطان بھی ان سے جو ہے دور بھاگتا ہے کہ یہ تو مجھ سے بھی بڑا جو ہے استاد ہے۔ تو یہ تنہائی اور یہ اکیلا پن آج ہم میں سے بہت سو کے لیے واقعی ایک بہت بڑا چیلنج اور ایک بہت بڑی آزمائش بنا ہوا ہے، خاص کر اس نئے دور کی ترقی کی وجہ سے۔ ایسا نہیں کہ قدیم زمانے میں لوگ تنہا تو رہتے مگر ان کے اندر کوئی برائی کا جذبہ جنم نہیں لیتا، ایسی بات نہیں ہے۔ قدیم زمانے میں بھی یہ ہوتا ہے، بلکہ شیطان ہمیشہ ہر انسان کی تنہائی سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ جب جب آدمی اکیلا ہوتا ہے، تنہا ہوتا ہے، شیطان اس پر بری طرح سے سوار ہوتا ہے اور اس سے بہت سارے برے برے کام کرانا چاہتا ہے۔ یہی اس کے دل میں خیال پیدا کر کے کہ تمہیں تو اب کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، تم تو بالکل اکیلے ہو، اگر یہ گناہ کر لو، یہ کام کر لو، یہ دیکھ لو، یہ سن لو تو کس کو پتا چلے گا، اور اس کے بعد تم اپنی جگہ پر بالکل جو ہے نیک پارسا متقی بن جانا۔ جب لوگوں میں چار لوگوں میں جاؤ تو بالکل ایسا بن جاؤ گویا کہ تم بہت بڑے نیک انسان ہو۔ تو ہر انسان کی تنہائی سے شیطان پورا پورا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ اسی وجہ سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ بھی ہدایت کی کہ خاص کر ایک اجنبی مرد اور عورت کبھی تنہا ہرگز نہ رہے۔ جب کبھی کوئی بھی دو اجنبی ایک مرد اور عورت اکیلے میں رہیں گے، وہاں تیسرا شیطان ہوگا اور ان دونوں کو اس قدر ورغلائے گا کہ ان سے بڑا گناہ تک کرا کر چھوڑے گا۔ تو یہ تنہائی میں آدمی کے اندر ایسے ایسے خیالات جنم لیتے ہیں، اور اس کے اندر شیطان کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے کہ وہ بندے کو اطمینان دلاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو بہت معاف کرنے والا، بڑا مہربان ہے، کر لو گناہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں گے، باقی دنیا والے تو دنیا والوں کی نگاہوں سے تم بالکل اوجھل، کوئی تم کو نہیں دیکھ رہا ہے۔ تو پھر ایسے میں یہ بہترین موقع ہے، اسے ہاتھ سے جانے نہ دو۔ لڑکوں کے ذہنوں میں، لڑکیوں کے ذہنوں میں، بڑی عمر کے لوگوں کے ذہنوں میں بھی برابر شیطان اس طرح کے خیالات پیدا کرتے رہتا ہے۔ میں تو یہی کہوں گا کہ ایسے بہت سارے لوگ جنہیں فون کا استعمال نہیں آتا، یہ واقعی بہت بڑی راحت میں ہیں، خاص کر اینڈرائیڈ فون جس کے اندر نیٹ پیک وغیرہ کا استعمال کیسے ہوتا ہے، کیسے اس کو استعمال کیا جاتا ہے، جن کو نہیں معلوم، تو واقعی آج کے زمانے میں وہ بہت زیادہ بالکل مطمئن اور پرسکون زندگی گزارنے والے لوگ ہوں گے۔ ورنہ جس جس کو بھی یہ کھلونا چلانا آتا ہے تو سمجھ لیجئے کہ آج کیسی کیسی بڑی بڑی برائیاں آدمی اکیلے میں کرنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ تو اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگا کرتے تھے اللہ تعالی سے، لمبی دعا ہے تو اس میں سے مختصر جملہ میں آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ سے یہ بھی مانگتے تھے کہ اللہم انی اسألک خشیتک فی الغیب والشہادہ، اے اللہ میں تجھ سے تیرا خوف اور تیرا ڈر مانگتا ہوں۔ کہاں؟ سب سے پہلے فی الغیب، تنہائی میں، اکیلے میں اور چار لوگوں میں رہتے ہوئے، فی الغیب والشہادہ۔ تو یہی وجہ ہے کہ ہمارے اپنے اسلاف جن کو یہ اچھی طرح سے معلوم تھا کہ اللہ رب العالمین کی نگاہوں میں یا اللہ تعالی کے پاس غیب اور شہادہ دونوں برابر ہیں، کیونکہ اللہ تعالی عالم الغیب والشہادہ ہے، جی چار لوگوں میں جو محفل میں ہوتا ہے اسے بھی جانتا ہے، اور جو اکیلے میں تنہائی میں کیا جاتا ہے اسے بھی جانتا ہے۔
تو ہمارے اپنے اسلاف صحابہ تابعین تبع تابعین ان سب لوگوں کو جب اس کا یقین تھا کہ واقعی اللہ تعالیٰ تو عالم الغیب والشہادہ ہے، سواء منکم من اسر القول ومن جہر به، اللہ تعالیٰ تو ایسی ذات ہے کہ جو بلند آواز سے بولے وہ بھی جانتا ہے اور جو اپنے دل ہی دل میں کچھ چھپائے رکھے تو اسے بھی جانتا ہے، تو اسی لیے یہ لوگ اپنی تنہائی کو اپنے لیے بہت بڑا، یعنی کہ اپنے آپ کو عتاب، یعنی اپنے آپ کا مواخذہ کرنے اور محاسبہ کرنے کا موقع اس کو سمجھتے تھے۔ ہمارے اپنے اسلاف جب بھی انہیں تنہائی نصیب ہوتی تو وہ گننے بیٹھ جاتے تھے کہ آج کے دن میں نے کیا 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 اور آج کی رات مجھ سے کیا ہوا، میں نے کتنی جو نا فرائض میں کوتاہی کی، میں نے کہاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، کیا کام میں نے کیا۔ تو ان کو جب جب موقع ملتا تنہائی کا تو ہمارے اپنے اسلاف جو اللہ والے بندے ہوتے تھے، جو متقی اور پرہیزگار، تو ان کی جو نا یہ جو نا شناخت ہوتی تھی اور ان کی یہ شان ہوتی تھی کہ وہ اپنی تنہائی میں اپنے عیوب تلاش کیا کرتے تھے کہ میرے اندر کون سا عیب ہے، کس بات پر میں ابھی تک جمع ہوا ہوں، اب تک بھی مجھے توفیق نہیں ہوئی توبہ کرنے کی، تو ایسے کام وہ اپنی تنہائی میں جو لیا کرتے تھے۔ تو یہ تنہائی میں اللہ تعالی کا خوف یہ بہت بڑے کمال کی بات ہے۔ چار لوگوں میں واقعی آدمی اپنے آپ کو متقی پرہیزگار بنا کر دکھا دے تو یہ کوئی بڑا کمال نہیں ہے۔ جب آدمی کے پاس پوری تنہائی ہو، اکیلا ہو وہ، اور ہر طرح کے شہوات کے آلات اس کے پاس موجود ہیں کہ میں ہر طرح کی برائی کر سکتا ہوں، مگر اس کے باوجود جس کے اندر اللہ تعالیٰ کا ڈر پیدا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے پکڑ سے ڈر کر وہ اپنے نفس کی ہر خواہش کو کچلتا ہے اور اپنی جو ہے شہوات کے پیچھے نہیں بہتا ہے، نہیں بھاگتا ہے، تو یہی بہت بڑا کمال ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ ہر جگہ جہاں جہاں تنہائی کی بات ہوتی ہے شیطان بری طرح سے اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، حتیٰ کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ بھی ان کی تنہائی سے ہی تو وہ فائدہ اٹھانا چاہا تھا۔ عزیز مصر کی بیوی جو حضرت یوسف علیہ السلام کو بالکل ورغلانے جو دوڑی تھی، کیا کیا تھا اس نے؟ سب سے پہلے دروازہ ہی تو بند کر دیا تھا، وغلقت الابواب وقالت ہیت لک، قرآن یہی کہتا ہے کہ پوری طریقے سے ہر طرح کے سارے دروازے بند کر دیے گئے اور اس نے کہا کہ اب تو ہم تنہا ہیں، اکیلے ہیں، چلو آؤ مزے کریں گے۔ لیکن یہ بندہ اللہ تعالی سے ڈرنے والا بندہ تو کہا کہ قال معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، میں ایسا کوئی گناہ ہرگز نہیں کر سکتا، خاص کر یہ گناہ کہ جو جہاں ایک عورت اور وہ بھی اتنی بڑی، جیسا کہ جناب عزیز مصر کی بیوی بڑے اونچے عہدے والی عورت، خوبصورت عورت، جب کسی مرد کو دعوت گناہ دے تو ایسی صورت میں کوئی مرد بہت کم ایسے ہوں گے جو اس موقع کو جو نے کہا ہے غنیمت نہ جانے اور اللہ تعالیٰ سے ڈر کر اس سے جو نے پیچھا چھڑانے والے بہت کم ہوں گے۔ جب ہی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سات خوش نصیبوں میں جن کو کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سایہ نصیب کرے گا، ان میں ایک اس بندے کو بھی شمار کرتے ہیں کہ ایک ایسا مرد جس کو کہ ایک حسین و جمیل عورت، اونچے خاندان یا اونچے عہدے والی عورت گناہ کی دعوت دیتی ہے تو وہ اپنا دامن بچاتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، تو ایسے بندے کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دے رہے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ کوئی عورت گناہ کی دعوت دینے والی علانیہ دعوت نہیں دے گی، تنہائی میں ہی یہ کام کرنے کے لیے اس کو دعوت دے گی۔ تو اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ ہاں، تنہائی کا موقع کا فائدہ نہ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اور اپنے آپ کو اس گناہ میں پڑنے سے بچاتا ہے تو اس کے لیے اتنی بڑی بشارت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ایسا موقع اور ایسا شدید امتحان، ایسا سخت یہ امتحان اور آزمائش ہے
کہ اس سے نکلنا بہت مشکل ہے، تو جو بندہ واقعی اس آزمائش میں ثابت قدم رہ گیا اور اپنے آپ کو بچا لیا تو وہ واقعی اتنے بڑے جو نہ کہ بشارت کا مستحق ہے۔ اور اسی حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور بندے کا بھی ذکر کرتے ہیں جو تنہائی میں کیا کام کرتا ہے، دیکھیے، وَرَجُلُ ذَكَرَ اللَّهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَا، کہ جن خوش نصیبوں کو اللہ تعالی سایہ فراہم کرے گا، سایہ نصیب کرے گا، تو اس میں سے آپ نے ایک ایسے آدمی کا بھی ذکر کیا جو تنہائی میں، خلوت میں اللہ کو یاد کرتا ہے، اپنے رب کو یاد کرتا ہے، اس کی پکڑ کو یاد کرتا ہے اور اپنے گناہ یاد کرتا ہے، اپنی برائیاں یاد کرتا ہے اور اللہ تعالی سے معافی مانگتا ہے اور اس کی آنکھوں سے زار و قطار آنسو بہتے ہیں۔ ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، کہ تنہائی میں، خلوت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کیا تو اس کی آنکھوں سے آنسو کی جنا لڑی جنا گویا کہ لگ گئی، جھڑی بالکل جنا آنسو کی، جی بالکل زار و خطاب وہ رونے لگتا ہے۔ تو ایسے بندے کے لیے بھی آپ نے یہ بشارت سنائی، تو تنہائی میں بجائے اس کے کہ آدمی اسے یہ موقع جانے کہ یہ غنیمت کا موقع ہے، میں اکیلا ہوں، میں جو چاہے کر لوں، یہ کرنے کی بجائے جب جب آدمی کو خلوت نصیب ہوتی ہے دن کے اجالے میں کہ رات کے اندھیرے میں، تو وہ اپنے رب کو یاد کرتا ہو اور اپنے کیے ہوئے ماضی کے گناہوں کو یاد کرتا ہو اور اپنے رب کے سامنے گڑ گڑاتا ہو، تو یہ ایسی بڑی بشارت ہے کہ اس کے لیے جو نہ کہے بالکل اللہ تعالیٰ سایہ نصیب کریں گے۔ اور ایک دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ جس آنکھ سے اللہ کے خوف سے آنسو کے قطرے ٹپک پڑے، اس آنکھ کو جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی۔ جس آنکھ سے اللہ کے خوف سے آنسو کے قطرے نکل پڑے تو پھر اس آنکھ کو جہنم کی آگ پر اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا۔ دیکھیے یہ سب ہمارے آج کے دور میں جی کس قدر لوگ تنہائی کو چاہتے ہیں، بھاگنا چاہتے ہیں، جب جب ان کو اگر موقع ملتا ہے تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ ہم فوری جائے اور اپنے کمرے میں اکیلے بند کر کے اپنا کام شروع کر دیں۔ کیسے کیسے کام کرنے والے نہیں ہوتے ہیں، لیکن تلاش میں رہتے ہیں، انتظار میں رہتے ہیں کہ کب ہمیں یہ تنہائی کے لمحات نصیب ہوں گے۔ ہم جو جو ارادہ کرتے ہیں، کیا کیا پلاننگ اس کی نہیں ہوتی ہے، سارے کام انجام دینے کے لیے تنہائی کے انتظار میں رہتا ہے بندہ آج کے دور۔ یہ کوئی بہت جی معمولی بات نہیں، تو یہ ہمارے ساتھ جس مہینے سے ہم گزر رہے ہیں، رمضان مبارک کا مہینہ، اور جس عبادت کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر فرض کیا ہے اس مہینے میں، تو اس عبادت کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بات رکھی ہے، جو درس اس میں ہم کو ملتا ہے اور جو ٹریننگ اس روزے کی عبادت سے ہم کو ملتی ہے، جو تربیت ہماری ہوتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا خوف تنہائی میں۔ کیونکہ یہ بار بار بات دہرائی گئی ہے کہ رمضان میں، بلکہ کسی بھی وقت، رمضان ہی کی بات نہیں، روزے کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ خاصیت رکھی ہے کہ یہ روزہ آدمی کے اندر، روزہ رکھنے والے کے اندر اللہ تعالیٰ سے اکیلے میں ڈرنے کی صفت پیدا کرتا ہے۔ ہر روزے دار اس کے سامنے کیا کیا برائیاں نہیں آتی ہیں، اور اسی طرح سے اکیلا جب ہوتا ہے، کھانے پینے کی چیزیں اس کے سامنے ہوتی ہیں اور وہ اکیلا ہے، مگر اس کے باوجود روزے سے ہونے کی وجہ سے وہ اپنے آپ پر کنٹرول کرتا ہے، کھاتا نہیں، پیتا نہیں، تو یہ سب اللہ تعالیٰ کی نگرانی کا خوف اسے جو نا لاحق ہوتا ہے۔ تو یہ روزہ ایک روزے دار کے اندر اس صفت کی جو نا اس کو جو نا بڑھاتا ہے، اس کی تربیت وہ جو نا روزہ اس کے اندر کرانا چاہتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کو روزے کی یہ عبادت بہت زیادہ پسند ہے، کیونکہ اس عبادت کے اندر اکیلے میں اللہ تعالیٰ کا خوف بندے کے اندر پیدا ہوا کرتا ہے۔ یہ متقین کی صفات میں اللہ تعالیٰ نے سر فہرست اس کو بتایا
کہ متقی کون ہوتے ہیں؟ کہ الذین یخشون ربهم بالغیب وهم من الساعۃ مشفقون، کہ متقی وہ لوگ ہوتے ہیں جو اکیلے میں، تنہائی میں اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور قیامت کا بھی ان کو خوف لاحق ہوتا ہے کہ کل کے دن آج اگر میں چھپ چھپ کر یہ گناہ کر لیا، لیکن کل اللہ تعالیٰ نے اگر اس دنیا میں مجھ پر پردہ کر دیا، لیکن وہاں اگر اللہ تعالیٰ مجھے رسوا کرنا چاہے، ذلیل کرنا چاہے، تو کون اسے روک سکتا ہے؟ تو قیامت سے بھی وہ ڈرتے رہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے اگر میرا پول کھول دیا تو کیا ہوگا؟ اس طرح سے چھپ چھپ کر تنہائی میں اکیلے میں گناہ کرنے والے اس دنیا میں بھی بالکل مطمئن نہ ہو، دھوکے میں نہ رہے کہ ہم جو اس طرح سے چھپ کر یہ گناہ کرتے آ رہے ہیں، ہمیشہ اسی طرح ہمارا یہ گناہ چھپا ہی رہ جائے گا، لوگوں کی نگاہوں میں ہم کبھی نہیں آئیں گے۔ ہرگز بھی اس دھوکے میں نہیں رہنا چاہیے۔ اللہ نے چاہا تو پتہ نہیں کس جگہ آپ کو رسوا کر دے گا، آپ کے اپنے گھر کے آنگن میں، یا آپ کے اپنے دوستوں میں، آپ کے اپنے معاشرے میں، آپ کا جو مقام معاشرے میں بنا ہوا ہے، آپ کے چھپ چھپ کر کرنے والے گناہ کی وجہ سے آپ کو اللہ تعالیٰ آسمان سے بالکل زمین پر بھی دے مارے گا۔ جو مقام، جو بلندی اللہ تعالیٰ آپ کو دیا ہے اور آپ اس طرح سے تنہائی کا فائدہ اٹھائیں اور اکیلے میں گناہ پر گناہ کرتے جائیں اور توبہ نہ کریں، تو کبھی بھی اللہ رب العالمین آپ کو جو مقام دیا ہوا ہے آپ سے چھین سکتا ہے اور سب کے سامنے آپ کو ذلیل بھی کر سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ تنہائی کے جی گناہ بہت شدید ہوتے ہیں جی۔ اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک حدیث میں یہ بھی بتاتے ہیں، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ لوگوں، میں اپنی امت کے ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں اپنی امت کے کچھ ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو کل قیامت کے دن بڑی بڑی نیکیاں لے کر آئیں گے، اور وہ بھی کتنی بڑی نیکیاں؟ آپ نے اس وقت اپنے پاس موجود تہامہ پہاڑ کی مثال دے کر آپ نے بتائی۔ تہامہ پہاڑ، یہ عرب کی سرزمین میں بہت بلند بلند پہاڑ اور لمبا ان کا سلسلہ ہے، سلسلہ وار یہ پہاڑ، تو ایسے پہاڑ جیسی بڑی بڑی نیکیاں لے کر آئیں گے، مگر اللہ رب العالمین ان کی نیکیوں کی کوئی جنا اللہ کو پرواہ نہیں ہوگی، اور ان کی نیکیوں کو اللہ تعالی ریزہ ریزہ بنا کر اڑا دیں گے، ختم کر دیں گے ان کی نیکیوں کو۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ پوچھتے ہیں، اللہ کے رسول یہ کیسے لوگ ہوں گے، ان کی کیا صفت ہوگی، ذرا ہمیں بھی آپ بتا دیجئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ انجانے میں ہم بھی ان کی طرح ہو جائے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے ثوبان، یہ کوئی الگ لوگ نہیں ہے، تمہارے اپنے بھائی بندے، تمہارے دوست احباب، تمہارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے لوگ ہی ہیں، مگر ان کی یہ خرابی ہوتی ہے کہ جب جب ان کو تنہائی نصیب ہوتی ہے، یہ جب اکیلے میں ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی ہر حرمت کو پامال کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو بھی حرام کیا کسی کی پرواہ نہیں کرتے، ہر حرام کو اپنے لیے حلال کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی متعین کردہ ساری حدیں پھلانگ جاتے ہیں، کہیں ان کو جو نہ کوئی روک ٹوک نہیں ہوتی۔ تو یہ کب؟ جب تنہائی ملتی ہے، حالانکہ وہ نیکیوں میں بھی بڑے آگے آگے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کتنی، اللہ کے رسول خود بتاتے بڑی بڑی نیکیاں لے کر آئیں گے، مگر ان کی نیکیوں کی اللہ کے پاس کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ ان کو ریزہ ریزہ بنا کر اڑا دیں گے۔ وجہ کیا ہے؟ وہ یہی کہ یہ اس طرح کے کہ لوگوں کی نگاہوں میں اپنے آپ کو بڑا متقی پرہیزگار تو بنا لیا کرتے تھے، مگر تنہائی میں، اکیلے میں ہر طرح کے گناہ کرنے میں آگے آگے رہتے تھے۔ بہت بڑی بات ہے حضرات و خواتین، یہ ہم میں سے ہر شخص کو سوچنے کی ضرورت ہے جی، کہ تنہائی آدمی کو نصیب ہوتی ہے تو پھر اس سے اپنی آخرت بنانے کی فکر کرے یا اپنی آخرت بگاڑنے کی وہ جلد کوشش کرے۔
حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں حضرت عمر کی اپنی عادت تھی کہ رات کے اندھیرے میں مدینے کی گلیوں میں چکر لگایا کرتے تھے، رعایا کی بہت بڑی ذمہ داری سمجھتے تھے حضرت عمر خلیفہ بننے کے بعد، کہ کہیں بھی کوئی بھی اگر اس تک جو نہ کیا ہے مدد نہیں پہنچی یا اگر کوئی تکلیف میں ہے تو کل اللہ تعالیٰ مجھے ہی تو پوچھے گا کہ اے عمر تم خلیفہ تھے، تم نے اپنی رعایا کا کیا خیال کیا؟ تو حضرت عمر پیٹرولنگ کیا کرتے تھے برابر، تو حضرت عمر اسی طرح سے ایک رات جب یہ کام کرتے ہیں تو ایک گھر کے اندر سے آواز آ رہی ہے، ماں کہہ رہی ہے بچی سے کہ دودھ میں پانی ملا دو۔ بیٹی کہتی ہے اماں جان ہمارے خلیفہ نے ہمیں منع کیا ہے لوگوں کو دھوکہ دینے سے، دودھ میں پانی ملانے کا مطلب بھی یہ بھی تو دھوکہ دینا ہی تو ہے۔ تو ماں کہتی ہے یہاں کون عمر یہاں آ کر دیکھنے والا ہے؟ عمر پتہ نہیں کہاں جنا آرام کر رہا ہوگا، سو رہا ہوگا، تم پانی ملاؤ۔ تو بچی کہتی ہے کہ اماں جان اگر عمر نہیں دیکھ رہا ہے تو کیا عمر کا رب ہمیں نہیں دیکھ رہا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اسی گھر کے دروازے سے دیوار سے لگ کر یہ ساری گفتگو سنتے ہیں۔ پھر اس کے بعد صبح میں حضرت عمر اپنے ایک بیٹے کے لیے اس لڑکی کا رشتہ جنم مانگتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس لڑکی کے اندر جو خوف خدا، تنہائی میں بھی یہ احساس کہ ہاں عمر کا رب دیکھ رہا ہے، یہ جب اس نے کہہ دیا تو حضرت عمر کو اس لڑکی کا تقویٰ اتنا پسند آیا کہ حضرت عمر نے اپنے ایک لڑکے کے لیے برابر اس لڑکی کا رشتہ مانگ لیا۔ اور یہی تاریخ بتا رہی ہے کہ اسی لڑکی ہی کے جی ذریت سے جو نسل چلی اسی میں سے آگے حضرت عمر بن عبد العزیز جیسی شخصیت بھی پیدا ہوئی۔ دیکھیے یہ ہوتا ہے کہ آدمی ڈر اپنے اندر صرف ظاہر میں نہیں رکھنا چاہیے بلکہ باطن میں اللہ تعالیٰ کا خوف اگر رہے تو یہ بہت بڑی صفت ہوتی ہے۔ اور جو آدمی باطن میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا عادی ہو گیا اور یہ صفت اس کے اندر پیدا ہو گئی تو پھر وہ تو چار لوگوں میں اور پھر علل اعلان محفلوں میں یقیناً وہ اللہ تعالیٰ سے تو اور بھی زیادہ ڈرنے والا ہو۔ قریب میں سعودی عرب کا ایک واقعہ بہت زیادہ وائرل ہوا تھا سوشل میڈیا میں کہ ایک چرواہا بکریاں چرانے والا، اس پر سے ایک آدمی گاڑی سے جنب گزر رہا تھا، ایک جگہ اس نے دیکھا کہ ایک سوڈان کا ایک بندہ جو بکریاں چرا رہا ہے، تو اس بندے کا خیال ہوا کہ ذرا میں اس کا امتحان لیتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ یہ اپنے آقا کے ساتھ کتنا وفادار ہے۔ تو وہ اپنی گاڑی روک کر اس سوڈانی بندے کے پاس، چرواہے کے پاس جو بالکل جاہل، ان پڑھ، کوئی لکھا پڑھا کچھ نہیں، اس بندے کے پاس جاتا ہے اور جا کر کہتا ہے کہ اے بندے ایک بکری مجھے بیچ دو، میں تم کو پیسہ دے دیتا ہوں، اور تمہارا مالک اگر تم سے پوچھے تو کہہ دینا کہ کوئی جنگل میں سے کوئی درندہ کھا گیا یا کہیں کھو گئی واپس نہیں آئی، کچھ نہ کچھ بہانہ کر دو اپنے جنا مالک کے پاس۔ تو وہ بندہ برابر یہی کہتا ہے کہ اگرچہ کہ اس وقت یہاں میرا مالک نہیں ہے، فَأَيْنَ اللَّهِ، میں اللہ سے کہاں چھپ سکتا ہوں۔ یہ بندہ اسے بہت لالچ دیتا ہے کہ کچھ بھی ہو، بہرحال ایک بکری دو بکری مجھے دے دو، پیسے میں تم کو اور ڈبل جو نا قیمت دیتا ہوں۔ مگر وہ بندہ بالکل ٹس سے مس نہیں ہوتا، ان پڑھ اور جاہل، صرف اور صرف یہی کہتا رہتا ہے کہ میں اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ تو یہ واقعہ ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد وہ کون مالک ہے اس کے پاس جاتے ہیں لوگ، اور یہی بندہ جو اپنی جگہ پر بہت بڑا مالدار تو جاتا ہے اور اس سے اس یعنی چرواہے کے بارے میں بتاتا ہے کہ آپ کے چرواہے کا ہم نے ایک امتحان لیا اور وہ اتنا بڑا جنا واقعی متقی اور پرہیزگار ہے کہ آپ کی ایک بکری بھی دینے کے لیے راضی نہیں ہوا۔ تو پھر حکومتی سطح پر اس چرواہے کو انعام سے نوازا جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا جنا، یہی جنا اللہ تعالیٰ کے پاس انعام کا یہ ہوتا ہے کہ بندہ جب اس کے لیے خلوص کے ساتھ کوئی کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی اسے نوازتا ہے۔
صرف ایک حکومت نہیں سعودی حکومت کی طرف سے بھی اس کو انعام دیا جاتا ہے, اور جہاں کا وہ باشندہ تھا سوڈان تو سوڈانی حکومت بھی کہ ہمارے اپنے حکومت کا ایک بندہ ہمارا اپنا ایک بندہ اتنا متقی پرہیزگار ہے کہہ کر وہ حکومت بھی اس کو انعامات سے نوازتی ہے. تو یہ اللہ رب العالمین سے اکیلے میں تنہائی میں ڈرنے والی بات ہوتی ہے. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا بار بار کیا کرتے تھے کہ اللہم انی اسألوک خشیتک فی الغیب والشہادہ. اور دوسری جو دعائیں آپ کرتے تو اس میں بھی خاص کر سجدے کی جو دعائیں آپ اکثر کیا کرتے تھے, ہم لوگ سجدے میں رکوع میں سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلیٰ کے علاوہ اور کچھ پڑھنا جانتے بھی نہیں, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مشہور دعا آپ اکثر سجدے میں کیا کرتے تھے, اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ و جلہ و اولہ و آخرہ و علانیتہ و سرہ, اللہم اغفر لی ذنبی کلہ, کہ اے اللہ میرے سارے گناہ معاف کر دے, دقہ و جلہ چھوٹے بھی بڑے بھی, اولہ و آخرہ جو میں نے پہلے کیے وہ بھی اور بعد میں کیے وہ بھی, وہ علانیتہ و سرہ اور علانیہ جو میں نے کیا وہ بھی اور چھپ کر جو کیا وہ بھی. تو یہ دیکھیے کہ یہاں بھی برابر آپ اس کا خیال کر رہے ہیں. تو ہم لوگوں کو یہ سب دعائیں ہمیشہ یاد کر کے اللہ تعالیٰ سے بار بار یہ سب دعائیں کرتے رہنا چاہیے. خاص کر سجدہ آدمی جب اکیلا نماز پڑھے تو وہ جتنی لمبی جتنے اطمینان کے ساتھ سکون کے ساتھ پڑھے وہ اس کے حق میں بہتر ہے بھائی. تو یہ خوف خدا اللہ تعالیٰ کا خوف صرف ظاہر میں نہیں بلکہ باطن میں آدمی کے اندر اگر پیدا ہو جائے تو یہ بہت بڑی صفت ہے. تو اس طرح یہ رمضان یا یہ روزہ, رمضان کی بات نہیں بلکہ روزے کی عبادت ہمارے اندر یہ صفت جو پیدا کرتی ہے. تو روزے کی حالت میں بندہ واقعی اکیلے میں بھی اللہ تعالیٰ کی نگرانی کا اس کو ہمیشہ خوف رہتا ہے. ان اللہ کان علیکم رقیبا, اللہ تعالیٰ نے جو بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ تمہاری نگرانی کرتا رہتا ہے, تو یہ ڈر ہمیشہ اس کے دل میں ہوتا ہے. تو اسی لیے یہ جو نہ کہ رمضان کی مناسبت سے روزے چونکہ ہم رکھ رہے ہیں تو میں نے مناسب سمجھا کہ اس سے اس ٹریننگ کی جو بات ہوتی ہے, یہ تربیت جو ہم کو روزہ کراتا ہے, تو واقعی اس کے تعلق سے کچھ باتیں ہوں تو میں نے یہ کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم میں سے ہر شخص کو خاص کر اس زمانے میں جو قدم قدم پر جی گناہ اور فتنے ہمارا استقبال کرتے ہیں, ایک قدم اٹھاتا ہے کہ ادھر کوئی نگاہ پڑتی ہے, دوسرا قدم اٹھاتا ہے تو دوسری طرف نگاہ پڑتی ہے, ایک سے ایک فتنہ آئے دن بالکل قدم قدم پر ہمارے اپنے فتنے جو چلے آ رہے ہیں. تو ایسے زمانے میں اللہ رب العالمین ہم میں سے ہر شخص کو اب اللہ تعالیٰ کا خوف اپنے دل میں پیدا کر کے ظاہر میں بھی باطن میں بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے اور اس کے احکام بجا لاتے ہوئے زندگی گزارنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. ماضی میں ہم سے جو کچھ بھی غلطیاں ہو چکی ہیں, چوک ہو چکے ہیں, گناہ ہو چکے ہیں, اللہ رب العالمین ہمارے ان تمام گناہوں پر اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ پردہ کر دے, اور ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے اللہ تعالیٰ بچا لے, اور ہمیں نیک توفیق عنایت کر دے. جتنی بھی عمر ہماری اپنی باقی ہے اللہ رب العالمین اپنی اس باقی ماندہ زندگی کو اس کی اطاعت میں اس کی فرما برداری میں گزارنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرما دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.